بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. سب سے پہلا بیان ہوگا ہمارے یہاں فضیلت الشیخ عبد الحمید مدنی حفظہ اللہ کا علم کی اہمیت کے اوپر. الحمدللہ دوستو, علم جو ہے فطری طور پر ہر کسی کا دماغ میں یہی بات آتی ہے کہ بہت عظمت والی, بہت اہمیت والی چیز ہے. ایک مقولہ ہے کہ العلم وسیلۃ لکل فضیلہ, ہر بلند مقام اور ہر بلند چیز کو پانے کے لیے جو سب سے اہم چیز ہمارے پاس ہو سکتی ہے وہ علم ہے. دنیا کا ہر دوست آپ کا ساتھ چھوڑ دیتا ہے مصیبت کے وقت میں, لیکن علم یہ ایک ایسا دوست ہے کہ آپ جتنی مصیبت میں پڑیں گے اتنا ہی زیادہ یہ آپ کا ساتھ دینے کے لیے آگے آئے گا. تب بھی عجیب بات ہے کہ لوگ علم سے دوستی نہیں کرتے ہوئے کس کس سے دوستی کرتے رہتے ہیں. اچھے سے اچھا دوست بھی ساتھ چھوڑ سکتا ہے لیکن علم کبھی نہیں ساتھ چھوڑتا. دوست ایسے ہوتے ہیں جو وقت وقت میں آپ کے ساتھ رہتے ہیں, لیکن علم ایسا ہے جو ہر وقت آپ کے ساتھ رہتا ہے. علم اپنے والے کا, اپنے صاحب کا, اپنے مالک کا وہ مقام ہمیشہ بلند کرتے رہتا ہے. قرآن کریم میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل علم کا مقام اتنا بلند کیا کہ اللہ نے اپنے اور فرشتوں کے ساتھ علم والوں کا ذکر کیا. بولا قرآن کریم سورہ آل عمران آیت نمبر 18 میں شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت و اول العلم قائما بالقسط. اللہ تعالیٰ نے اہل علم کا ذکر کس کے ساتھ کر رہا ہے؟ اپنی ذات اور فرشتوں کے ساتھ اہل علم کو اللہ تعالیٰ ذکر کر رہا ہے, بیان کر رہا ہے. یہ علم والوں کا مقام اللہ تعالیٰ بیان کر رہا ہے. تو دوستوں کوشش کریے اس چیز کو ہم حاصل کریں. اس کی شرعی اعتبار سے کیا اہمیت ہے, اس کی کتنی فضیلت ہے, اس چیز کو انشاءاللہ شیخ عبد الحمید مدنی صاحب آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ بیان کریں گے. میں یہ بات آپ کے سامنے بھی رکھ دوں بالخصوص شیخ کے سامنے کہ انتظامیہ نے جو آج عصر کی نماز کا وقت مقرر کیا ہے وہ عام دنوں جیسا ہی ہے, 4:15 کی اذان ہے, 4 کی جماعت ہے, لیکن انتظامیہ نے یہ بات طے کی ہے کہ اذان کے 5-10 منٹ پہلے اگر لوگوں کو وضو کا موقع دے دیا جائے تو وہ بہت زیادہ بہتر ہوگا. تو اس موقع کی نزاکت کو آپ سمجھتے ہوئے اپنے موضوع کو تفصیل کے ساتھ بیان کریں, اور میں سمجھتا ہوں 8 پہ ابھی کانٹا ہے نا, دوبارہ 8 میں آ جائے تب تک آپ بیان کرتے رہیں. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. تعریف و توصیف, حمد و ستائش, بزرگی اور کبریائی اس وحدہ لا شریک کے لیے جو یک و تنہا اس کائنات کا خالق و مالک ہے, اور اس کے بعد ان گنت بے شمار درود و سلام سب سے آخری نبی, سید المرسلین, شافی محشر, ساقی کوثر, احمد مشتبہ, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري يسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. اللہ کا بے پناہ احسان اور کرم کہ اس رب العالمین کے احسان سے الگ الگ جگہوں سے ہم یہاں پر جمع ہوئے دین کی باتوں کو سننے کے لیے. بہت ہی خوشی کا یہ موقع ہے کہ چونکہ ہم اسے اپنی کوتاہی مانیں یا کمی مانیں, ایک لمبے عرصے سے ہم ارادہ تو کرتے تھے کہ اندور کے اندر ایک مدرسے کا قیام ہو, لیکن یہ کوششیں صرف کوششیں رہ جاتی تھیں. لیکن الحمدللہ کئی ساتھیوں کی, کسی کا ہم نام نہیں لے سکتے, لیکن کئی ساتھیوں کی مسلسل محنتوں کی وجہ سے
چاہتوں کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ہماری نیتوں کو قبول کیا اور آج اس مدرسہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا افتتاحی یہ جلسہ ہے۔ اللہ رب العالمین سے ہم یہ دعا کریں، کیونکہ آج ہمارا مقصد کوئی تقریر کا پروگرام نہیں ہے، ہم افتتاحی پروگرام کے اندر آئے ہیں۔ یہ بتانا مقصد ہے کہ اس مدرسے کا، جیسا کہ شیخ آپ کے سامنے آخری میں بیان کریں گے کہ نظام کیا ہوگا، طریقہ کیا ہوگا، انشاءاللہ باتیں رکھی جائیں گی، تو ہم یہاں پر دعا کریں سچے دلوں کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین اس مدرسے کی جس کی بنیاد آج رکھی جا رہی ہے، اللہ رب العالمین تو اسے ایم پی کا نہیں ہندوستان کا ایک مشہور ادارہ بنا دینا۔ اللہ رب العالمین اس ادارے کے ذریعے ایسے علماء اور ایسے دعات دینا جو صرف اندور یا صرف ایم پی کے نہیں، پوری دنیا کے اندر انشاءاللہ تیرے دین کا کام عام کرے، کیونکہ ایم پی خاص طور سے دین کے معاملے کے اندر سب سے زیادہ بیکورڈ ہے۔ کتاب و سنت کی تعلیم دینے والے علماء کرام کی کمی ہم مسلسل سالوں سے جھیل رہے ہیں۔ علماء کرام کو دور دور سے بلانا، ان کو یہاں رکھنا، پھر کچھ مسائل کی بنیاد پر ان کا جانا اور پھر نئے علماء کرام کا لانا، اب یہاں پر انشاءاللہ یہ ارادہ کیا گیا ہے کہ خود اپنی نسلوں کو ہمیں عالم بنانا ہے، انشاءاللہ اپنے گھروں سے اپنے بچوں کو نکال کر انہیں دین کی تعلیم دینا ہے۔ تو اللہ رب العالمین سے دل سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہماری نیتوں کو قبول کرے، اگر کبھی ریاکاری آ بھی گئی ہو تو اسے معاف کرے، لیکن ہمیں اخلاص کے ساتھ اس مدرسے کو خوب محنت کے ساتھ قائم کرنے کی توفیق عطا فرما دے، آمین۔ دوسری معذرت میں آپ کے سامنے کر لوں، وقت چونکہ مجھے جو دیا گیا ہے، مسلسل تین دنوں سے میں تقریر کر رہا ہوں، کل رات پرسوں رات 2 بجے سے میں سفر پر تھا، شری رام پور کے اندر کل پروگرام تھا، پھر رات بھر ڈرائیو کر کے دوبارہ 500 کلومیٹر آیا ہوں، تو طبیعت ویسے ساتھ نہیں دے رہی، پھر بھی چونکہ حکم تھا کہ ایک پروگرام ہوگا اس کے اندر تقریر ہے، میں آیا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ جو میں سوچ کر آیا ہوں یا جو میں لے کر آیا ہوں، اللہ مجھے وہ کہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ علم کی اہمیت، اب سب سے پہلی چیز، علم کئی قسم کا ہوتا ہے۔ ایک علم ہوتا ہے، اصل تقسیم قرآن اور حدیث نے نہیں کی، لیکن ہم نے اپنے سمجھنے کے اعتبار سے علم کی تقسیم کر دی ہے۔ ایک علم جسے علم شرعی کہا جاتا ہے، قرآن اور سنت کا علم، ایک جسے عصری علم یا عصری علوم کہا جاتا ہے، جس کے اندر جتنے عام علوم ہیں وہ سارے آ گئے۔ ایک آدمی میڈیکل کی پڑھائی کرتا ہے، ایک آدمی انجینئرنگ کی پڑھائی کرتا ہے، الگ الگ مواد جو کالج اور اسکول کے اندر پڑھائے جاتے ہیں، اس کی بنیادی طور پر 2 تقسیمات کی گئی ہیں، ایک شرعی علم اور ایک عصری علم، جسے دنیا کے اندر عام معاملات میں وہ ہمارے کام آتا ہے۔ آج کی میری تقریر کا مقصد یا ہمارے اس مدرسے کے قیام کا مقصد عصری علوم نہیں، بلکہ ہمارا ٹوٹل فوکس جس کے اوپر رہے گا وہ ہے شرعی علوم، جس کا پورا پورا تعلق قرآن اور حدیث سے ہے۔ ساتھ میں ہم کوشش یہ کریں گے کہ ہر طرح کے علم سے اپنے بچوں کو روشناش کرائیں، انہیں وہ علم دیں، لیکن ہماری بنیاد رہے گی بچوں کو عالم بنانا اور انشاءاللہ آگے چل کر بچیوں کو عالمہ بنانا، ان کو قرآن اور حدیث کی تعلیم دینا، ان کو قرآن سے متعارف کرانا کہ وہ قرآن اور حدیث کو اتنی اچھی طریقے سے جان جائیں کہ وہ اس کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو پورے سماج کے اندر عام کرنے والے بن جائیں۔ علم کی اہمیت، جب میں اس پورے ٹاپک کے اندر علم کے تعلق سے بات کروں گا تو میرا مقصد قرآن اور حدیث ہوگا۔ میں نے جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی، اللہ رب العالمین کا فرمان کہ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، یقیناً اللہ رب العالمین تم لوگوں میں سے، لوگ تو کئی ہو، نسلیں کئی ہوں گی، انسان کئی ہوں گے، مرد بھی ہوں گے، خواتین بھی ہوں گے، لیکن اللہ رب العالمین علم کی بنیاد پر علم والوں کے مرتبے کو بلند کرتا ہے۔ آج جیسے کہ میں اگر اپنی ہی مثال لوں کہ اگر میں عالم ہوں تو میں آپ کے سامنے کرسی پر بیٹھا ہوں اور میں بیان کر رہا ہوں، اور آپ اگر عالم نہیں ہیں تو آپ بیٹھ کر ان باتوں کو سن رہے ہیں، تو اللہ رب العالمین یقیناً علم والے کے درجے کو بلند کرتا ہے۔ لوگ اس سے سننا چاہتے ہیں، لوگ ان سے ملنا چاہتے ہیں، لوگ دین کی باتوں کو جاننا چاہتے ہیں، اور کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کی پوری تقریروں کے اندر جو علماء کرام بیان کرے، اس جگہ پر آپ کے اپنے بچے کو آپ کو دیکھنا ہے انشاءاللہ، کہ میرا بیٹا، میرے خاندان کا ایک بچہ یا ایک بچی اس کرسی پر مجھے آتا ہوا دیکھنا ہے کہ وہ میرے سامنے بیٹھے اور میں اس کے سامنے بیٹھوں، اور میرا بیٹا کہے کہ یہ اللہ کا فرمان، یہ اللہ کے نبی کا فرمان، اور میرے دل کو خوشی ہو کہ اللہ میں نے تیرے دین کے لیے کچھ نہ کچھ کیا ہے، اللہ میں نے اپنی اولاد، اپنے خاندان کے ایک وارث کو تیرے دین کے لیے دیا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ علم والا کے درجوں کو بلند کرتا ہے، اللہ تعالیٰ علم والوں کو عزت دیتا ہے۔ اور اسلام سے اگر علم کا تعلق جانا جائے، آج کئی لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر تعلیمی کمی پائی جاتی ہے، ہم اس کا احساس بھی رکھتے ہیں اور ہمیں یہ چیز پتہ بھی ہے کہ مسلمانوں نے اس علم کو چھوڑ دیا کہ جن کی شروعات ہی اللہ نے علم سے کی تھی،
کہ اللہ رب العالمین نے غار حرا کے اندر جب پہلی وحی کو نازل کیا, نبی کے اوپر جو پہلی وحی آئی اس میں رب العالمین نے یہی تو کہا تھا, اقرا پڑھیے. تعلیم کی اہمیت نہیں تو اور کیا ہے, علم کی اہمیت نہیں تو اور کیا ہے, علم شرعی کی اہمیت نہیں اور نہیں ہے تو اور کیا ہے کہ رب العالمین نے اس دین کی ابتدا پہلی وحی سے کی تو ارشاد فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھیے اپنے اس رب کے نام سے جس نے آپ کو پیدا کیا, وہ رب جو آپ کو زندگی دینے والا ہے, وہ رب جو آپ کو چلانے پھیلانے اور کھلانے والا ہے, وہ رب جو آپ کو موت دینے والا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ مسلسل وحی کرتا رہا بتاتا رہا, لیکن بنیادی طور پر اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر علم کی اہمیت کو بتایا. علم کی اہمیت کہ اللہ رب العالمین سورتوں کو جب نازل کرتا ہے تو قسم کھاتا ہے نون والقلم وما يسطرون, یہ علم کی اہمیت نہیں تو اور کیا ہے کہ رب العالمین علم کے حصول کے جو ذریعے ہیں ان ذریعوں میں سے ایک ذریعہ ہے کہ علم کو لکھنا. جیسے مدرسے کے اندر اگر تعلیم ہوتی ہے, کہیں پر کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی تعلیم ہوتی ہے, تو اس تعلیم کو لکھا جاتا ہے, نوٹس بنائے جاتے ہیں تاکہ لکھ کر اس کو یاد کر لیا جائے. تو رب العالمین علم کے حاصل کرنے کے وسیلے اور ذریعے کی قسم کھا رہا ہے کہ نون والقلم وما يسطرون, قسم ہے قلم کی, اللہ رب العالمین قلم کی قسم کھا رہا ہے. علم وہ شے کہ جس سے اللہ رب العالمین نے انسانوں اور جانوروں کے درمیان فرق کیا, کہ انسان وہ ہے جو علم رکھنے کے بعد اللہ رب العالمین نے جو اسے علم دیا ہے, کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا علم دیا ہے, اس بنیاد پر اس کی عزت کے اندر اضافہ ہوتا ہے, وہ اپنے رب کو زیادہ پہچاننے والا بن جاتا ہے, وہ اپنے رب سے زیادہ ڈرنے والا بن جاتا ہے. کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ عمل کرنے والا بن جاتا ہے. علم کی اہمیت کہ اللہ رب العالمین نے علم کا قرآن کے اندر اور سید المرسلین نے احادیث کے اندر بار بار ذکر کرتے ہوئے ہمیں علم کی اہمیت کو سکھایا اور علم کی اہمیت کو بتایا. کہ ہمارا رب ہمیں جب دعا سکھا رہا ہے, جیسے میں نے ابھی آپ کے سامنے جو دعا پڑھی, دعا کون سی پڑھتے ہیں ہم لوگ, وقر ربی زدنی علما, ہمیں دعا مانگنا سکھایا گیا کہ اللہ رب العالمین تو میرے علم کے اندر زیادتی کر دے. دعا مانگنا سکھایا جا رہا ہے کہ علم حاصل بھی کرو اور علم کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگو, تعلیم کے لیے اللہ سے دعا بھی مانگو. کہ ایک عالم اگر عالم ہے تو اسے ہر وقت, اور اگر جاہل ہے تو اسے بھی یہ دعا مانگنا چاہیے, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, اے اللہ تو میرے علم کے اندر زیادتی کر دے, اے اللہ تو مجھے علم والا بنا دے, اے اللہ تعالیٰ تو مجھے علم کی نعمت دے دے, کیونکہ اسی نعمت سے تو عزتوں کا دینے والا ہے. یہی وہ نعمت ہے جس بنیاد پر اللہ رب العالمین ہمیں عزت دینے والا ہے. اور علم ہے قرآن کا علم, علم ہے حدیث کا علم, علم ہے اللہ رب العالمین کو پہچاننے کے وہ سارے ذرائع جو اللہ رب العالمین نے قرآن و حدیث کے اندر ذکر کیے ہیں. جب آدمی پڑھے گا تب اسے اللہ کی عظمت کا احساس ہوگا, اسے پتا چلے گا کہ میرے اوپر جو رب ہے وہ طاقت, وہ قوت اور وہ کیسی عظمت والا ہے, وہ رب کیسی پکڑ کرنے والا ہے, وہ رب کہاں کہاں مجھے دیکھ سکتا ہے, وہ رب کیسے کیسے مجھے سن سکتا ہے. یہ سب چیزیں وہ جانے گا جو علم کا حاصل کرنے والا ہوگا, جو علم سے وابستگی رکھنے والا ہوگا, جو علم کے لیے کوشش کرنے والا ہوگا. اسی لیے اللہ رب العالمین نے علم والوں کے درجات کو بلند کیا. اللہ رب العالمین نے علم کے حاصل کرنے والوں کو عزت دی. اور میں پھر کہہ رہا ہوں کہ میرے بھائی جو بزرگ یہاں پر بیٹھے ہیں, جن کی اولادیں ہیں, یا میری مائیں بہنیں جو یہاں پر آئی ہیں, اللہ کے لیے اس عنوان کو سننے کے بعد دل میں یہ امنگ لے کر جانا, یہ وعدہ کر کے جانا کہ اللہ میں تیرے دین کے لیے, اس دین کے علم کو حاصل کرنے کے لیے اپنی ایک اولاد کو ضرور لگائیں گے انشاءاللہ. ہر خاندان کے اندر ایک اولاد کو لگائیں گے, ہر خاندان سے ایک لڑکے یا لڑکی کو تیرے دین کے راستے میں دیں گے انشاءاللہ, دیں گے, کریں گے کوشش, ارادہ تو کیجئے. دیکھیے آپ نے ارادہ کیا اور بچے کو مدرسے میں ڈال دیا, اب اس کے بعد وہ پڑھے نہ پڑھے اللہ آپ کی نیت قبول کر لے گا انشاءاللہ. آپ ارادہ تو کریں. میں اپنے لیے کہتا ہوں کہ میں اپنے چھوٹے بیٹے کے لیے ارادہ کرتا ہوں کہ میں انشاءاللہ اسے عالم بناؤں گا. آپ بھی ارادہ کرو کہ ہم اپنے خاندان کے اندر اگر پانچ بھائی, ان کے دس بچے ہیں یا پانچ بچے ہیں, ہم کم سے کم ایک بچے کو تیرے دین کے راستے میں لگائیں گے. اب ارادہ تو کرو. اگر آپ ارادہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ راستوں کو آسان کرے گا انشاءاللہ. اور ابھی جس پریشانی سے ہم لوگ جوجھ رہے ہیں نا, 8-10 سال بعد یہ معاملہ ہوگا کہ اندور فون کیا جائے گا, بھائی عالم کی ضرورت ہے, آپ کے یہاں سے 2-4 عالم بھیج دیجئے, اور انشاءاللہ اندور وہ بستی بنے گا, وہ شہر بنے گا کہ جہاں سے پورے ہندوستان کے اندر انشاءاللہ دعات جائیں گے.
دائی جائیں گے. اور یاد رکھو کہ اگر آپ نے اپنے بچے کو اس راستے کے اندر لگا دیا, اللہ کی قسم اگر آپ کے بچے کی ایک تقریر یا ایک نصیحت سے ایک آدمی ایک بار عمل کر لے, جتنا ثواب عمل کرنے والے کو اتنا ہی عالم کو اور اتنا ہی اس کے ماں باپ کو اتنا ہی اس کے استادوں کو دیا جائے گا انشاءاللہ. یہ چھوٹا موٹا درجہ نہیں ہے, یہ بہت بڑا درجہ ہے. یہ صدقہ جاریہ ہے, یہ ایسا صدقہ جاریہ کہ اگر استاد مر بھی جائے وہ قبر کے اندر چلا جائے, ماں باپ مر بھی جائے قبر کے اندر بھی چلے جائیں, اگر اولاد کو علم والا بنایا ہے تو اس کے علم سے جتنا عمل ہوگا قبر کے اندر انشاءاللہ ثواب ملتا رہے گا. آج ہمارے یہاں پر اگر کہہ دیا جائے مولوی صاحب بنانا ہے تو بڑا مسئلہ آ جاتا ہے. بھائی مولوی صاحب کا مطلب کیا ہے؟ کہ مولوی صاحب کی عزت نہیں ہوگی؟ مولوی صاحب کا مقام اور مرتبہ کیا ہے؟ مولوی صاحب وہ جو مسجد میں پڑھانے والے, مولوی صاحب وہ جو قرآن کے پڑھانے والے, جبکہ اللہ رب العالمین اس قرآن کے پڑھانے والوں کی اہمیت کو بار بار بتاتا ہے. اور آج یاد رکھو اگر تمہارے گھر کے اندر انتقال ہو جائے تو جنازہ یہی مولوی صاحب پڑھاتے ہیں, ورنہ گھر سے جنازہ نہیں اٹھ پائے گا. سوچو اگر آج ہم سب یہ سوچ لیں کہ نہیں صاحب ہمارے بچے کو تو ہم میڈیکل لائن میں ڈالیں گے, ڈاکٹر یا انجینئر ہی بنائیں گے, عالم نہیں بنائیں گے, تو آپ کے گھر میں انتقال ہوگا تو مولوی صاحب کہاں سے آئیں گے؟ بچے کا نام رکھنا ہو تو مولوی صاحب کہاں سے ملیں گے؟ زندگی کے ہر شعبے کے اندر ایک عالم کی ضرورت ہے جو آپ کو دین اور دنیا دونوں کا راستہ دکھانے والا. کیونکہ قرآن ایسی تعلیم نہیں دیتا کہ وہ آپ کو صرف مسجد سکھاتا ہے. الحمدللہ قرآن وہ کتاب ہے جو زندگی کے ہر شعبے میں ہمیں تعلیم دیتا ہے. زندگی کے ہر قدم پر جب آپ پریشانی کے اندر آتے ہیں یہ قرآن ہمیں ہدایت دیتا ہے, یہ قرآن ہمیں راستہ بتاتا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے علم کی بھی اہمیت کو بتایا اور علم والوں کی بھی اہمیت کو بتایا. سید المرسلین کا فرمان اب ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ نے اس کے راوی ہے, وہ کہتے ہیں من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ. اگر تم میں سے کوئی انسان اس راستے پر چلتا ہے جس پر وہ علم حاصل کرنے والا ہے, مدرسے کے راستے پہ ہے, مسجد کے راستے پر ہے, علم حاصل کرنے کے راستے پر ہے, غور تو کرو تمہارا بچہ کتنی اہمیت والا ہو جائے گا. کہ اگر کوئی انسان ایسے راستے پر چلے جو علم حاصل کرنے کا راستہ ہے, رب العالمین اس راستے پر چلنے کی بنیاد پر جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ. اور آگے ارشاد فرمایا کہ اگر انسان اس راستے پر چلتا رہے تو اس کی فضیلت اور اس کا مقام تو دیکھو کتنا اونچا ہے. قرآن والے کا مقام تو دیکھو, حدیث والے کا مقام تو دیکھو. آج ہمارے یہاں پر مولوی صاحب سے ذرا سی غلطی ہو جائے زمانے چالو ہو جاتی نا غیبت کرنے کے اندر, یہ مولوی صاحب تو ایسے ویسے ہیں, یہ تو یہ کرتے وہ کرتے ہیں. ارے وہ جو کرتے ہیں ان کی قبر کا جواب ان کو دینا ہے, رب نے ان کا مقام اتنا اونچا کیا ہے. وَإِنَّ الْمَلَائِكَ لَتَدْعُو أَجْنِحَتَهَا. اللہ رب العالمین کا فرمان سید المرسلین کی زبانی کہ اگر کوئی انسان عالم ہوتا ہے علم والا ہوتا ہے تو فرشتے اپنے پروں کو بچھاتے ہیں جب وہ عالم چلتا ہے. اتنا بڑا مقام اللہ رب العالمین نے علم والوں کو دیا ہے, اس کی تنخواہ پر غور مت کرو, اس کے مقام پر غور کرو. یہ مت سوچو 8,000 9,000 10,000 میں گھر کیسے چلائے گا. ارے وہ 4 دن کی زندگی میں یقیناً پریشان ہوگا, لیکن قیامت کے دن اللہ جو اسے مقام دے گا تم رشک کرو گے کاش میں نے اپنے سارے بچوں کو عالم بنا دیا ہوتا, کاش میں نے اپنی ساری بچیوں کو حافظہ بنا دیا ہوتا. آپ رش کریں گے جب اس کا مقام اور مرتبہ دیکھیں گے. کہ سید المرسلین کہہ رہے ہیں کہ فرشتے اس کے لیے پروں کو بچھاتے ہیں, یہاں تک کہ حتی الحیطان فی جوف الماء, سب جتنی مخلوقات ہیں وہ علم والے کے لیے دعا کرتی ہے, علم والے کی مغفرت کی دعا کرتی ہے. یہ پرندے اس کے لیے دعا کرتے ہیں, جتنی مخلوقات اللہ نے پیدا کی ہے وہ دعا کرتی ہے, یہاں تک کہ سمندر کے اندر جو مچھلیاں ہیں وہ بھی عالم کی مغفرت کی دعا کرتی ہے. اللہ اکبر, غور تو کرو کتنا بڑا مقام علم والوں کا مقام, علم دین حاصل کرنے والوں کا مقام, کتاب اور سنت پر عمل کرنے اور اس کو پھیلانے والوں کا مقام. کہ فرشتے تو فرشتے اس کے لیے پر بچھاتے ہیں, یہاں تک کہ مچھلیاں جو پانی کے اندر ہے وہ بھی عالم کی مغفرت کی دعا کرتی ہے کہ اللہ تو اس سے راضی ہو جا, اللہ تو اس کی مغفرت کر دے, اللہ تو اس کے مسائل کو دور کر دے. اب بتائیے, آپ نے دیکھا ہوگا اکثر کہ مولوی صاحب کم تنخواہ میں بھی آپ سے زیادہ خوش نظر آتے ہیں, دیکھا کہ نہیں دیکھا؟ وہ 7,000 کما رہے ہیں اور آپ 25,000 کما رہے ہیں, آپ زیادہ پریشان ہیں وہ کم پریشان ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العالمین نے اس کی مدد کا ذمہ لیا ہے. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ میرے فرشتے اس کے لیے پر بچھاتے ہیں, اس کے لیے مچھلیاں پانی کے پیٹ میں دعا کرتی ہیں, تو یقیناً اگر وہ کم بھی کمائے گا اللہ اسے برکتیں آپ سے زیادہ دے گا.
अल्लाह उसके माल के अंदर बरकत देगा, अल्लाह उसकी औलाद के अंदर बरकत देगा, अल्लाह उसे जितना देगा उसके अंदर वो इंशाअल्लाह सुकून के साथ रहेगा। ये मकाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इल्म वालों का बयान किया है। अच्छा, उसके बाद इल्मे दीन का हासिल करने वाला किसके तरीके पर होता है? भाई आज हम अपना आइडियल बनाते ना, फला डॉक्टर साहब इतने अच्छे हैं, मैं अपने बेटे को वैसे ही डॉक्टर बनाऊंगा। वो इंजीनियर साहब, उनका इतना ऊंचा मकाम है, मैं अपने बच्चे को उनके जैसा इंजीनियर बनाऊंगा। यकीनन ये भी इल्म अल्लाह के है, मैं इसका मुनकिर नहीं हूं, इसका इनकार नहीं कर रहा हूं, लेकिन आज हमारा मकसद इल्म दीन पर बात करना है, इसलिए मैं उसका जिक्र कर रहा हूं, क्योंकि इंजीनियर भी कहीं ना कहीं कुरान और सुन्नत से जुड़ा हुआ है और वो अल्लाह ही का इल्म है, डॉक्टर भी अल्लाह का इल्म है, हर इल्म अल्लाह रब्बुल आलमीन का है। लेकिन तुमने दुनिया में आइडियल न जाने किस किस को बनाया होगा, लेकिन आलिम का आइडियल कौन होता है? वो नबियों के रास्ते पर होता है। किसके रास्ते पर होता है? नबियों के रास्ते पर होता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबियों को इल्म वाला बनाया था। और इन नमल उलमा वरासतुल अंबिया, यकीनन ये जो आलिम होते हैं ये नबियों के वारिस होते हैं। छोटा मोटा मकाम है? कितना बड़ा मकाम है! आपकी दूसरी औलादों को मकाम नहीं मिलेगा जो मकाम अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके आलिम बेटे या आलिमा बेटी, हाफिज बेटे या हाफिजा बेटी को देगा, कि ये तो नबियों के वारिस हैं, नबियों के वारिस हैं। और नबी किस चीज का वारिस बनाते हैं? लम युवर्रिसु दीनारम वला दिरहमा। नबी अपनी विरासत के अंदर दीनार नहीं छोड़ते थे, दिरहम नहीं छोड़ते थे। जैसे आज हमारे अब्बा ने एक बंगला छोड़ा है, चार गाड़ियां छोड़ी है, हमारी अम्मा का इंतकाल हुआ, उन्होंने इतना इतना सोना छोड़ा है। अरे नबी अपनी विरासत के अंदर इल्म छोड़ते हैं, और नबी की इस विरासत को लेने वाला कौन? यकीनन इल्म वाला आलिम और आलिमा होते हैं। कितना बड़ा मकाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया है। आम हालत के अंदर हमें हसद करने से मना किया गया। आप किसी से हसद नहीं कर सकते। अल्लाह ने उसे जिस्म अच्छा दिया है, आप हसद नहीं कर सकते। अल्लाह ने उसे माल ज्यादा दिया है, आप हसद नहीं कर सकते। अल्लाह ने किसी को बंगला अच्छा दिया है, आप हसद नहीं कर सकते। लेकिन शरीयत में जिस हसद को जायज करार दिया, वो कौन सा हसद है? ला हसदा इल्ला फी इस्नतैन। मुत्तफक अलैह, सही बुखारी मुस्लिम की रिवायत है कि दो चीजों में तुम हसद भी कर सकते हो कि वो ज्यादा इल्म वाला है, मुझे उससे ज्यादा इल्म वाला बनना है। हसद भी कर सकते हो। पहला हसद कौन सा? इल्म वाले से हसद किया जाता है कि वो इल्म वाला जो अपने इल्म से अपनी आखिरत को तैयार कर रहा है। तुम कहो कि अल्लाह ये इतना बड़ा आलिम है, मैं इससे बड़ा आलिम अपने बच्चे को बनाना चाहता हूं। ये आखिरत के रास्ते पर चल रहा है ना, ये अल्लाह के रास्ते पर चल रहा है ना, इसके हाथ पर लोग मुसलमान हो रहे हैं ना, इसके हाथ पर लोग दीन कबूल कर रहे हैं ना, अल्लाह मैं अपनी औलाद को इससे बड़ा आलिम बनाऊंगा, इस रास्ते में हसद करने को भी जायज करार दे। ये इल्म की अहमियत नहीं तो और क्या है? ये इल्म शराई की अहमियत नहीं तो और क्या है? ये कुरान की अहमियत नहीं तो और क्या है? ये हदीस की अहमियत नहीं है तो और क्या है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस रास्ते के अंदर हसद तक को जायज करार दे दिया, यहां तक कि इसको सदक़े जारिया बना दिया। इज़ा माता इब्न आदम इन कता अनहु अमलहु इल्ला मिन सलास सदकतिन जारिया او علم ينتفع به الناس او ولد صالح يدعو له। जब इंसान मर जाता है तो मरते ही उसका आमाल नामा बंद हो जाता है। क्या हो जाता है? क्लोज हो जाता है। हमारे यहाँ पर ये किताब सुन्नत की बात मानने वालों के यहाँ यहाँ पर मसला है, वरना जो लोग अपने एतबार से दीन के बनाने वाले हैं उनके यहाँ कभी खत्म नहीं होता। वो तो हर दिन नई ईद बनाएंगे और हर दिन आमाल नामे को खोल देते हैं। जब अच्छा लगा नेकी दे दी, जब अच्छा लगा नेकी ले ली, वो अपने हिसाब से ईजी कर लिया है। लेकिन वो इस्लाम जो अल्लाह का दिया हुआ है, वो दीन जो नबी के जरिए लाया गया है, वो दीन जिस पर हुक्म अल्लाह का और तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, उसके अंदर इरशाद फरमाया गया कि इंसान के मरते ही आमाल नामा बंद क्लोज हो जाता है। अब क्या चलेगा उसके अंदर? सदकतिन जारिया। मरने के बाद वो कौन सा अमल है जो फायदा पहुंचाएगा? मैंने इस जुमा खुतबे के अंदर जहन्नमियों की ख्वाहिशों का जिक्र किया था कि जहन्नमी लोग कौन कौन सी ख्वाहिश करेंगे जो अल्लाह पूरी नहीं करेगा। उसमें से एक ख्वाहिश यही होगी ना कि अल्लाह लौ अन्न लना करतन फनकूना मिनल मोमिनीन, अल्लाह एक बार दुनिया में लौटा दे, एक बार जाने दे, एक बार लौटा दे, अल्लाह पक्के मोमिन बनकर आएंगे, नमाज हम पढ़ेंगे, रोजा हम रखेंगे, जकात हम देंगे, उमरा हम करेंगे, सच हम बोलेंगे, दीन की बात हम करेंगे, हराम कारियों से हम बचेंगे, सब नेकी हम करेंगे, अल्लाह एक बार लौटा देना। तो अल्लाह कहेगा कल्ला इन्नहा कलिमतुन हुवा काइलुहा। एक बात है जो कह रहा है, एक बात है जो वो कह रहा है, लेकिन इसकी बात को सुना नहीं जाएगा। ये जहन्नमियों की ख्वाहिश होगी। क्यों? क्योंकि मरने के बाद अमल काम आने वाला नहीं है। लेकिन अमल कौन सा काम आएगा? सैयदुल मुरसलीन का फरमान कि जब इंसान मर जाता है, मरने के बाद आमाल नामा क्लोज बंद हो जाता है, उसके बाद तीन चीजें इंसान को फायदा पहुंचा सकती है। मरने के बाद
कबर के अंदर तीन चीजें उसे फायदा पहुंचा सकती है, वो कौन सी तीन चीजें? सदकतुन जारिया, ऐसा सदका करना जिससे कंटिन्यूस लोग फायदा उठाएं। मस्जिद बनाने में पैसा लगा दिया, अब जब तक लोग नमाज पढ़ेंगे, आप जिंदा रहो या मर जाओ, हर नमाज के बदले आपको कब्र में सवाब मिलता रहेगा इंशाल्लाह। मदरसा बनाने के अंदर पैसा लगा दिया, जितने वहां से आलिम बनेंगे, जितने दीन के फैलाने वाले बनेंगे और जब तक अमल करेंगे, इंशाल्लाह आपकी कब्र के अंदर आपको सवाब मिलता रहेगा। कुआं आपने खोद दिया, दरख्त आपने लगा दिए, कोई भी ऐसी नेकी कि जिससे कंटिन्यू लोग फायदा उठाते रहें, जब तक फायदा उठाएंगे, चाहे 100-200 साल गुजर जाए, जब तक फायदा उठाएंगे आपकी कब्र के अंदर आपको सवाब मिलता रहेगा। तो इसलिए इसमें आगे बढ़ना चाहिए कि नहीं बढ़ना चाहिए? हमारे यहां पर क्या होता है, मस्जिद के अंदर कौन सा नोट निकालते हैं? गड्डी के सबसे बीच वाला निकालते हैं ना, 10 का 20 का, जरा ईमान मौली साहब के खुतबे से ज्यादा जाग गया, 50 का। और एंड वाला नोट कभी निकालते? 2000 का 500 का, वो जल्दी नहीं निकलता। जबकि इसके बारे में सैयदुल मुरसलीन का क्या फरमान कि ये जो तुम दे रहे हो ये दे नहीं रहे हो, ये कौन देगा तुम्हें इतना बड़ा बदला? कौन सी LIC तुम्हें इतना बड़ा बदला देगी जो हराम है, जिसमें तुम पैसा लगाते हो कि मरने जिंदगी के साथ भी और मरने के बाद भी बोलते हैं ना कि फायदा देगी, अरे इससे बड़ी LIC कहां मिलेगी, इससे बड़ी जीवन बीमा तुम्हें कौन देने वाला है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन दे रहा है कि अगर तुम अल्लाह के घर के बनाने के अंदर, मदरसे की तामीर के अंदर, दीन के फैलाने के कामों के अंदर पैसा लगाओगे, ता कयामत जब तक लोग फायदा उठाएंगे तुम्हें सवाब मिलता रहेगा। इतना बड़ा अमल आगे बढ़ना चाहिए कि नहीं इसके? अब आज के बाद जब मस्जिद की तामीर का नाम आएगा कौन सा नोट निकालोगे? बीच का क्या, एंड वाला निकालेंगे? एंड वाला गड्डी का? अरे निकाल कर तो देखो, वो असल में तुम दे नहीं रहे हो, वो तो तुम फिक्स डिपॉजिट अल्लाह के पास कर रहे हो। अल्लाह एक बार मैंने दे दिया ये नोट, अब मुझे बराबर इसका फायदा चाहिए, अल्लाह कहता है मैं बराबर देता रहूंगा, इतना बड़ा फायदा उस तुम्हारे दिए गए माल का है। तो लगाएंगे इंशाल्लाह मस्जिद और मदरसों के अंदर अपनी ताकतों से बढ़कर लगाएंगे इंशाल्लाह सदकतिन जारिया। और दूसरी चीज او علم ينتفع به الناس, یہ علماء کا مقام ہے, یہ عالم کا مقام ہے, عالم کی عزت دیکھو اللہ رب العالمین کتنی عزت دے رہا ہے, عالم کا مقام اللہ کتنا اونچا کر رہا ہے, لگنے دو لوگوں کو پیچھے, کرنے دو ان کے خلاف بات, اس کی ذات میں جو کمی ہے وہ اللہ اور اس کا معاملہ ہے, لیکن اس کے علم پر کبھی اعتراض مت کرو۔ ہمارے یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ ذرا سی غلطی عالم سے ہو جائے, اس کی ذات, اس کی عزت, سب کی دھجیاں لوگ بکھیر دیتے ہیں, ارے اس کی غلطی اس کی اور اللہ کا معاملہ ہے, اس کے علم پر کبھی اعتراض مت کرنا, کیونکہ علم والوں کا مقام تو اللہ اونچا کرتا ہے, علم والوں کا مقام اللہ رب العالمین نے اونچا کیا۔ ارشاد فرمایا کہ او علم ينتفع به الناس, یقیناً اگر کوئی انسان ایسا علم چھوڑتا ہے جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں۔ مولی صاحب جیسے ابھی الحمدللہ مدرسہ شروع ہونے والا, شیخ بھی باہر سے تشریف لائے یہاں پر, جتنے اندور کے علماء کرام ہیں سب کی خدمت رہے گی انشاءاللہ اور سب اس کے لیے محنت کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ اگر تم میں سے کوئی انسان ایسا علم چھوڑے جس سے لوگ فائدہ اٹھائے, قرآن لکھ دیا چھاپ دیا, حدیث کی کوئی کتاب لکھ دی, دین کے کسی مسئلے مسائل پر کتاب لکھ دی, اور اس کی ایک شکل یہ ہے کہ تم نے کسی بچے کو اتنا قابل بنا دیا کہ وہ لوگوں کو دین سکھا رہا ہے, یعنی ایسا علم چھوڑا جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں, آپ مر جاؤ آپ کی قبر کے اندر بھی آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ غور کرو, آپ کا بیٹا ہے, آپ نے اسے مدرسے کے اندر بھیج دیا, عالم بنا دیا, اب بیٹا دین کا کام کر رہا ہے, لوگوں کو دین کی باتیں بتا رہا ہے, جگہ جگہ جا کر پروگرام اور تقریریں کر رہا ہے, خطابت کا کام کر رہا ہے, دین سکھانے کا کام کر رہا ہے, اب اس کا علم جتنا پھیلے گا پورے ہندوستان میں یا پوری دنیا کے اندر, وہ آپ کا بیٹا مر بھی جائے, آپ کی بیٹی مر بھی جائے, اگر اس نے علم کو پھیلا دیا, اس کے مرنے کے بعد بھی جب تک اس کی باتوں پر عمل ہوگا, انشاءاللہ اس کی قبر کے اندر اس کو ثواب ملتا رہے گا۔ یہ مقام اللہ نے کسی کو دیا؟ یہ علم والوں کا مقام ہے, یہ علم دین حاصل کرنے والوں کا مقام ہے, یہ قرآن حاصل کرنے والوں کا مقام ہے, یہ حدیث کے حاصل کرنے والوں کا مقام ہے۔ تیسری چیز ارشاد فرمائی صدقۃً جاریہ, اب علم ينتفع به الناس او ولد صالح يدعو له, یا ایسی نیک اولاد چھوڑے جو ماں باپ کے لیے دعا کرے, اولاد کی نیک تربیت کرنا یہ بھی علم ہی کا ایک حصہ ہے نا, کہ آپ اولاد کو, بھائی کون سی اولاد آپ کے لیے دعا کرے گی؟ جس اولاد کو دعا کی اہمیت پتہ ہوگی۔ آپ نے ایسی اولاد چھوڑی کہ جسے دنیا کے علاوہ کچھ دکھتا نہیں, تو وہ کیوں ابا اور اما کے لیے دعا کریں گے؟ ابا کے لیے, امی کے لیے دعا وہی اولاد کرے گی جسے یہ پتا ہوگا کہ میرے رب نے جہنم کو تیار کر رکھا ہے, میرے رب نے قبر کو تیار کر رکھا ہے, میرے رب کا فرمان ہے کہ لوگوں کے لیے دعا کرو, میرے رب کا فرمان ہے جن کا انتقال ہو گیا ان کے لیے دعا کرو, دعا کرنے سے اللہ عذاب میں کمی کرتا ہے۔ یعنی اگر اولاد کو دیندار بنایا
تو یقیناً وہ تیرے مرنے کے بعد قبر تک تیرے لیے نیکیاں پہنچا سکتے ہیں، ان کا عمل، ان کی دعائیں انشاءاللہ قبر کے اندر بھی تیری نیکی کا ذریعہ بنیں گے اور تیرے فائدے کا سبب بنیں گے انشاءاللہ. شرط یہ ہے کہ تو انہیں دین سکھائے گا تب تو نا، انہیں دین سے جوڑے گا تب تو نا. آج ہمارے یہاں پر کیا ہوتا ہے، ابھی اتنی بڑی مجلس کے اندر اگر پوچھا جائے 10 نبیوں کے نام بتاؤ، 2 لوگوں سے زیادہ نہیں بتا پائیں گے. 10 ہیرو کے نام بتاؤ، 50 ہیرو کے نام ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے بتا دیں گے. ہیروئن کے نام بتاؤ، بتا دیں گے. میں سوال کروں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کے نام بتاؤ، یاد نہیں ہوگا. بیٹوں کے نام بتاؤ، یاد نہیں ہوگا. لیکن اس کے بعد دعویٰ، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا، میں آپ کے لیے اپنی جان قربان کرنے والا، مجھے آپ کی بیٹے اور بیٹیوں کے نام پتا نہیں ہے. اولاد کی تربیت یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ اولاد کو دیندار بناؤ، ایسی اولاد چھوڑو کہ مرنے کے بعد جب تم قبر کے اندر جاؤ، اللہ نہ کرے، اللہ حفاظت کرے، اگر کسی گناہ پر عذاب چل رہا ہو تو اللہ کی طرف سے اعلان ہو کہ اے فرشتو عذاب کو کم کر دو، یہ جو اولاد چھوڑ کر آیا ہے نا، اسے دین سکھا کر آیا ہے، اور وہ اولاد آج رو رو کر اپنے ماں باپ کی مغفرت کی دعا کر رہی ہے، اے فرشتوں میں نے اسے معاف کر دیا، عذاب کو ختم کر دو، جنت کی کھڑکی کھول دو. ان ماں باپ کے لیے جنہوں نے اولاد کی دین والی تربیت کی ہوگی، علم والی تربیت کی ہوگی، انہیں علم سکھایا ہوگا، انہیں دین سے جوڑا ہوگا، انہیں شریعت سے جوڑا ہوگا. اگر بد دین چھوڑ کر جاؤ گے تو وہ اولاد کبھی دعا نہ کرے گی، اور اس وقت جب تم ایک ایک نیکی کو ترسو گے، جب تم دعاؤں کے محتاج ہوگے، یہ اولاد ہاتھ اٹھا کر کبھی تمہارے لیے دعا نہیں کرے گی. یہ دعا وہی کریں گے جو علم قرآن اور حدیث سے جڑے ہوئے لوگ ہوں گے. یقیناً وہ اپنے ماں باپ کے لیے ہر قدم پر دعا کریں گے، اور اللہ ان کی دعاؤں کی بنیاد پر انشاءاللہ تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا. اور جہنم اگر عذاب ہو بھی رہا ہوگا تو کہا جائے گا قبر کے اندر جنت کی کھڑکی کھول دو، اس کی اولاد اس کے لیے بڑی رو رو ہے، اللہ سے دعائیں مانگ رہی ہے کہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے. یہ اللہ رب العالمین نے علم والوں کا مقام بتایا. علم کی بنیاد پر اللہ تعالی عزت بھی عطا کرتا ہے. آج آپ دیکھ ہی رہے ہیں، ایک عالم صاحب آتے ہیں تو آپ ان کو عزت دیتے ہیں، آگے بیٹھاتے ہیں، جگہ دیتے ہیں، اپنے پروگراموں کے اندر، گھروں کے اندر اسپیشل ان کو انوائٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے گھر آئیں گے، ہم انہیں کھانا کھلائیں گے. یہ تو ہوئی دنیا کی عزت، اور یقیناً آخرت میں بھی اللہ اگر وہ علم والا اخلاص والا ہے تو آخرت میں بھی اللہ عزت دے گا. لیکن علم والوں کو اللہ عزت دیتا ہے. وہ مشہور واقعہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے اندر، وہ ایک مرتبہ کسی غرض سے مکہ کے سفر کو جاتے ہیں، مکہ کا گورنر باؤنڈری کے باہر آ کر ان کا استقبال ویلکم کرنے کے لیے آتا ہے، تو سوال کرتے ہیں کہ بتاؤ تم مکہ سے باہر مجھے لینے آئے ہو تو مکہ میں گورنر کس کو بنا کر آئے ہو؟ بھئی تم آ گئے ہو، اگر کوئی مسئلہ پڑ گیا، کوئی پریشانی آ گئی، کوئی دقت آ گئی، تو اپنی جگہ کس کو بیٹھا کر آئے ہو؟ انہوں نے نام بتایا، ایک غلام کو اپنی جگہ بٹھا کر آیا ہوں. یعنی بڑے بڑے صحابہ کے درمیان ایک غلام کو ذمہ دار بنا کر آیا ہوں. عمر کو تعجب ہوا، بھئی اسے کیوں ذمہ دار بنایا، وجہ کیا ہے؟ کہا میں نے اسے اپنے مقام پر اس لیے بٹھایا کہ وہ سب سے زیادہ قرآن کا جاننے والا ہے. تب عمر کہتے ہیں کہ یقیناً ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقوام ویدعو به الاخرین، یقیناً یہ اللہ کا وعدہ سچا ہے کہ اللہ قرآن والوں کو عزت دیتا ہے اور عمل نہ کرنے والوں کو ذلیل کر دیتا ہے. آج ہماری ذلت کی وجہ کیا ہے؟ یہی قرآن سے تو ہی دوری ہے نا، اسی حدیث سے تو دوری ہے نا، اسی دین سے تو دوری ہے نا. جب تک صحابہ دین سے جڑے رہے، وہ بدو تھے، وہ دیہاتی تھے، وہ غریب تھے، لیکن عمر کا نام سن کر فوجیں کانپ جایا کرتی تھی. کیسر و کسرا ڈرا کرتے تھے کہ عمر کا لشکر آ رہا ہے، ہم جنگ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، پیچھے ہٹ جایا کرتے تھے. یہ اللہ نے ان کے علم یعنی قرآن اور سنت کی بنیاد پر ان کو عزت دی تھی. ورنہ عزت کا سبب کیا تھا؟ یہی عمر پہلے جاہلیت کے اندر بھی تھے، ان کی کیا عزت تھی؟ یہی ابو بکر وہاں پر پہلے بھی تھے، یہی عثمان پہلے بھی تھے، یہی علی پہلے بھی تھے، یہی زبیر پہلے بھی تھے. اسی علم، اسی قرآن اور حدیث پر عمل کرنے کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے انہیں عزتوں سے نوازا تھا. کہ آج جب ذکر آتا ہے تو ہم کہتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کا نام ہم تو کر کے بھی نہیں بول سکتے، ان کی بے عزتی بھی نہیں کر سکتے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن اور حدیث کی بنیاد پر انہیں عزتوں سے نوازا تھا، انہیں عزت والا بنایا تھا، انہیں شرف والا بنایا تھا. اللہ رب العالمین، اگر آپ دیکھیں اسلام کے اندر علم کی اتنی اہمیت رہی ہے. جب غزوہ بدر ہوا، غزوہ بدر کے اندر کئی کافروں کو قیدی بنایا گیا، کافروں کو قیدی بنایا گیا.
اب جب ان کو قیدی بنا لیا تو ان کو قید سے نجات کا ذریعہ کیا ہو؟ تو سید المرسلین کو ایک مشورہ دیا گیا کہ یہ لوگ عبرانی زبان کے جاننے والے ہیں، ایک لینگویج ہے جس کو یہ لوگ جانتے ہیں، علم کی اہمیت سمجھو، علم کو اللہ رب العالمین نے اور اسلام نے کتنا اہم بتایا ہے۔ ان کی سزا کیا مقرر کی گئی؟ کہ تم میں سے ہر ایک آدمی مسلمانوں کے 10 بچوں کو تعلیم دے، اگر وہ تعلیم دے دے گا اسے آزاد کر دیا جائے گا۔ یہ علم کی اہمیت نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ علم والوں کی اہمیت نہیں ہے تو کیا ہے؟ کہ جنگ کا فدیہ سید المرسلین نے علم کو بنایا اور علم والوں کو عزت دی۔ یقیناً اللہ رب العالمین نے قرآن والوں کو عزت دی ہے، قرآن والوں کو سب سے اونچا بنایا۔ اچھا ایک چیز اور ہے کہ علم والا حرام سے بچنا اس کے لیے زیادہ آسان ہو جاتا ہے۔ سوچئے ایک آدمی جب قرآن کو پڑھتا ہے، قرآن کو پڑھتا ہے اور وہ منظر اپنے سامنے رکھتا ہے کہ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها۔ ایک آدمی جاہل ہے، وہ جانتا نہیں، تو وہ کیا کرتا ہے نماز کے اندر؟ میں اکثر مثال دیتا ہوں نا، نماز کے اندر بال سیدھے کر رہا ہے، ٹوپی سیدھے کر رہا ہے، کپڑے سیدھے کر رہا ہے، کوئی دکان میں گیا ہوا ہے، کوئی مکان میں گیا، کوئی ادھر گیا، کوئی ادھر گیا۔ لیکن جو علم والا ہوگا، اگر ایک بچہ آپ کا جو ہے ابھی اس نے سٹارٹنگ کی ہے تعلیم حاصل کرنے، دین کی تعلیم وہ حاصل کر رہا ہے، چھوٹا سا بچہ ہے، لیکن اگر وہ یہ سورت سنے گا اور اسے ترجمہ یاد ہے تو وہ کیا کرے گا؟ وہ ذرا اسٹینڈ اپ ہو جائے گا، ارے قیامت کا ذکر ہو رہا ہے۔ اللہ کیا بول رہا ہے؟ کہ یاد کرو اس دن کو جب زمین کے اندر زلزلہ آ جائے گا، یہ زمین پھٹ جائے گی، زمین اپنا بوجھ نکال کر باہر پھینک دے گی۔ یہ زمین جب ایسا کرے گی تو انسان چلا کر کہے گا، اے زمین تجھے کیا ہو گیا ہے، کیوں بوجھ نکال نکال کر باہر پھینک رہی ہے؟ تو وہ کیا کہے گی؟ میرا رب نے مجھے ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ اور اس دن جس نے ذرے کے برابر نیکی کی ہوگی وہ اللہ کے سامنے صف میں کھڑا کر دیا جائے گا، اس دن جس نے ذرے کے برابر گناہ کیا ہوگا اللہ کے سامنے صف میں کھڑا کر دیا جائے گا۔ آپ کا بچہ، آپ شعور والے ہیں، آپ علم والے نہیں ہیں، آپ عزت والے ہیں، آپ کا ایک مقام مرتبہ سب اپنی جگہ، لیکن آپ کا چھوٹا سا بچہ، وہ 10 سال کا بچہ اگر علم دین کا جاننے والا ہے، وہ آپ سے زیادہ خشوع والی نماز پڑھے گا انشاءاللہ، وہ آپ سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والی نماز پڑھے گا۔ وہ جب مسجد کے اندر آئے گا اور اسے نبی کا وہ فرمان یاد آئے گا کہ مجھے کل مولانا صاحب نے پڑھایا تھا، کلاس کے اندر بتایا تھا، بخاری کی پہلی حدیث ہے کہ انت عبد اللہ کانک ترا فإن لم تکن ترا فإنه یراک، اللہ کی عبادت ایسے کر گویا تو اللہ کو دیکھ رہا ہے۔ اگر یہ نہیں سوچ سکتا تو اتنا تو سوچ کہ اللہ تجھے دیکھ رہا ہے، مولوی صاحب نے کل پڑھایا ہے، وہ انشاءاللہ آپ کا 10 سال کا بچہ یا بچی جب نماز پڑھے گا، گھر سے اسے پورے علم نہ ہو، گھر سے وہ نماز کے دوسرے معاملات کو نہ جانتا ہو، لیکن اس کے دل میں خوشی ہوگا کہ میں اپنے اللہ کو دیکھ رہا ہے، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ آج ہمارے یہاں پر ہوتا ہے نا، نوجوان نماز پڑھنے آتے کیا پہن کر آئے؟ لوور پہن کر آ گئے، ٹی شرٹ آگے پیچھے سے پھٹا ہوا ہے پہن کر آ گئے، ٹی شرٹ اتنا اوپر ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ اگر رکو میں جاؤں گا تو میری سطر کھلے گی یا ڈھکی رہے گی، نماز پڑھنے آ گئے۔ لیکن اسی نوجوان کو اگر آپ کہیں کہ چلیے میرے گھر کھانا کھانے کی دعوت دینا چاہتا ہوں، ارے ابھی ایسے کیسے جاؤں گا، کپڑے چینج کرنا پڑیں گے، مسجد میں چل جائے گا، مسجد میں چل جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن دعوت دے رہے ہو گھر چلنا ہے، وہیں سے اب اس کا ہاتھ پکڑنا، نہیں بھائی آج تو چلنا پڑے گا، کھانا کھانا پڑے گا۔ یہ جہالت کا نتیجہ ہے، کیونکہ وہ اللہ کو جانتا نہیں ہے، اللہ کی عظمت کو پہچانتا نہیں ہے۔ ایک دنیا کے اس حقیر انسان کے گھر جانے میں اسے کپڑے چینج کرنا ہے، اور اللہ کے دربار میں، اللہ کے حضور میں وہ یہ سوچ کر نہیں آتا کہ میں کون سا لباس پہن کر آؤں۔ ارے جب مسجد آؤ تو کم از کم لباس صاف ستھرا ہو، ایسا لباس ہو کہ اسے پہن کر آپ کسی کے بھی سامنے چلے جاؤ، ارے وہ مالک الملک ہے، وہ کائنات کا مالک ہے، جو اپنے بارے میں کہتا ہے کہ قیامت کے دن میں آسمانوں کو اپنے ہاتھ پر لپیٹوں گا، زمینوں کو اپنے ہاتھ پر لپیٹوں گا، اور کہوں گا این الملوک، کہاں ہے دنیا کے بادشاہ، این الجبابرا، کہاں ہے تکبر کرنے والے، انا الملک، آج میں بادشاہ ہوں، بتاؤ کہاں ہے دنیا کے بادشاہ۔ اس بادشاہ کے سامنے جانے میں تجھے شرم نہیں آتی، دنیا والوں کے سامنے اس لباس میں جانے میں شرم آتی ہے؟ یقیناً اگر آپ کا بچہ علم والا ہے تو اس کے دل کے اندر اللہ کا ڈر آپ سے زیادہ ہوگا، اللہ کا خوف آپ سے زیادہ ہوگا، اللہ کا تصور آپ سے زیادہ ہوگا۔ وہ قرآن کو پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ آسمان پر کیا انسان غور نہیں کرتا، میں نے آسمان کو کیسے بنایا ہے، کیا وہ زمین پر غور نہیں کرتا، میں نے اسے کیسے بچھایا ہے، کیا یہ پہاڑوں پر غور نہیں کرتا، میں نے اسے کیسے زمین میں لگایا ہے، میں نے یہ کیسے کیا، میں نے وہ کیسے کیا۔ وہ اللہ کی قدرتوں کا احساس کرے گا اور اس کے بعد اس کے دل کے اندر اللہ کا ڈر آئے گا۔ یقیناً یہ علم والے ہوتے ہیں، اسی لیے تو سید المرسلین کا فرمان ہے انما یخش اللہ من عباد،
اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ ڈرنے والے کون ہوتے ہیں؟ علماء ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے دلوں کے اندر اللہ کا تصور ہوتا ہے، ان کے دلوں کے اندر حدیث کا تصور ہوتا ہے، ان کے دلوں کے اندر اللہ کی عظمت کا احساس ہوتا ہے۔ اچھا قرآن اگر آپ اپنے، ہم لوگ یا کئی لوگوں کا یہ تصور ہوتا ہے کہ بھائی مدرسے کی لائن میں ڈالیں گے تو بچہ جاہل ہو جائے گا، یہ سوچتے ہیں ہم لوگ، یہاں کئی لوگ کیا سوچتے ہیں بھائی مدرسے کی لائن میں ڈالا تو بچے کو ملے گا کیا؟ میں آپ کو ایک بات حقیقت بتا دوں، عرب کے اندر یہ عام دستور ہے، عام بات کر رہا ہوں، کامن بات، عرب کے اندر چاہے بچے کو انہیں ڈاکٹر بنانا ہو، انجینئر بنانا ہو، سائنٹسٹ بنانا ہو، سب سے پہلے وہ اسے حافظ بناتے ہیں، کامن حافظ پہلے بناتے ہیں۔ میں نے سوال کیا، میرے ایک استاد پڑھا رہے تھے مدینہ کے اندر، میں نے سوال کیا کلاس کے اندر کہ شیخ ایک چیز مجھے بتائیے، مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ بچے کو ڈالنا چاہتے ہیں انجینئرنگ کی لائن میں، آج چاہتے ہیں سائنٹسٹ بنانا، آج چاہتے ہیں ڈاکٹر بنانا، حافظ کیوں بناتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جو انسان قرآن کا یاد کرنے والا ہے دنیا کا کوئی علم اسے مشکل نظر ہی نہیں آئے گا، اس کے بعد اگر قرآن اس کے ساتھ ہے تو اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہے، وہ قرآن کا حافظ ہے تو اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہے۔ اسی لیے عرب کے اندر عام طور پر ٹیکسی ڈرائیور ہے قرآن کا حافظ ہے، ڈاکٹر صاحب آپ کا علاج کر رہے ہیں قرآن کے حافظ ہیں، انجینئر صاحب آپ کا گھر بنانے آئے ہیں قرآن کے حافظ ہیں۔ وہ لوگ یہ مانتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنے بچے کو کتاب اللہ یعنی قرآن کا علم دے دیا تو دنیا کا ہر علم اسے ہم نے دے دیا، ہم نے اسے ہر علم دے دیا۔ وہ لوگ قرآن والوں کی عزت کرتے ہیں، اور ہمارے یہاں پر مولانا ٹیوشن لگانی ہے قرآن پڑھانے کی، تو مولانا نے بولا 100 روپے مہینہ لوں گا، ارے قرآن کے اتنے پیسے کون دیتا ہے، 50 روپے بہت ہوتے ہیں مولانا۔ اچھا نرسری کلاس کے لیے ٹیوشن کی ضرورت ہے، ہندی انگلش میتھس پڑھاؤں گا، 500 روپے، ٹھیک ہے سر چلے گا، 500 روپے چل جائیں گے، ہوتا ہے نہیں، ہمارے گھروں کا یہی دستور ہے۔ مولوی صاحب اگر غلطی سے بول دیں کہ میں 200 روپے لوں گا تو پورا گھر ٹینشن میں، مولانا کو تو دیکھو 200 روپے قرآن پڑھانے کے مانگ رہے، ارے وہ کتاب تجھے دے رہا ہے، وہ علم تجھے دے رہا ہے جو قیامت تک تجھے انشاءاللہ فائدہ دلوانے والا ہے۔ اور ایک مولوی صاحب اگر پیسے مانگ لے آدمی ٹینشن کے اندر آ جاتا ہے، رب کہتا ہے سید المرسلین کا فرمان کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، اے لوگوں سنو، دنیا کی ساری ترقیاں حاصل کر لو، اچھے کپڑے پہن لو، اچھے بنگلوں میں چلے جاؤ، لیکن رب کہتا ہے سید المرسلین کا فرمان کہ تم میں سب سے بہتر وہ جو قرآن سیکھتا اور سکھاتا، عالم صاحب سے بہتر کوئی ہو ہی نہیں سکتا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ قرآن کا سیکھنے والا ہی سب سے بہتر ہے، قرآن کا سکھانے والا سب سے بہتر ہے۔ اگر تیرا بچہ مدرسے میں ہے وہ سب سے بہتر ہے، رب کی ذات پر یقین رکھ لے، اگر اسے کوئی مولوی صاحب پڑھا رہے ہیں تو وہ قرآن کے اگر پڑھانے والے ہیں وہ رب کی نظر میں سب سے بہتر ہیں۔ ارے یہ علم دین حاصل کرنے والوں کی اہمیت ہے کہ سید المرسلین کا فرمان کہ من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، تم یہ مت سوچنا کہ میں نے اپنے بچے کو مولوی صاحب نہیں بنایا، اچھا ہوا میرا بچہ بچ گیا، وہ بچہ بڑی عزت والا ہے، یہ سید المرسلین کا فرمان ہے کہ اللہ جسے چنتا ہے اسے دین دیتا ہے، ہر ایک کو دین نہیں دیتا ہے۔ اگر بچے کو نہیں پڑھا پا رہے ہو نا تو افسوس ہونا چاہیے، افسوس کہ اللہ کہہ رہا ہے، سید المرسلین کا فرمان، اس زمان کا فرمان جس زمان کے بارے میں سورہ نجم کے اندر اللہ نے مہر لگا دی، وما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، یہ نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے، جو کہتے ہیں وہ رب کا کلام ہوتا ہے، وہ زبان کہہ رہی ہے کہ اللہ جس بندے کو چنتا ہے اسے دین والا بناتا ہے، ہر ایک کو نہیں دیتا دین۔ اگر آپ کا بچہ مدرسے میں آ رہا ہے مطلب اللہ نے آپ کے بچے کو چن لیا ہے، آپ کی بچی اگر کہیں پڑھنے کے لیے جا رہی ہے اللہ نے چن لیا ہے، آپ بڑے نصیب والے ہو، بڑے نصیب والے ہو کہ اللہ نے چن کے آپ کی اولاد کو دین کے لیے چن لیا۔ من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ تعالیٰ جس بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کا تفقہ اور دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے، وہ دین سیکھتا ہے، دین سکھاتا ہے، وہ دین کے راستے پر چلتا ہے، وہ قرآن اور حدیث کے راستے پر چلتا ہے، وہ قرآن اور حدیث کو پھیلانے کی کوشش کرتا ہے۔ اور الحمدللہ میں 2-4 مثالیں آپ کے سامنے رکھ کر 3:30 پر انشاءاللہ اپنی بات ختم کر دوں گا کہ اگر آپ قرآن والے ہو تو آپ یقین رکھو کہ آپ قرآن کو سیکھ کر دنیا کا ہر علم سیکھ رہے ہو، کیونکہ سارے علوم قرآن کے محتاج ہیں، سارا علم، دنیا کا ہر علم، دنیا کی ساری تعلیم، دنیا کی ساری ٹیکنالوجی قرآن کے آگے محتاج ہے۔ قرآن نے اس بات کو ایک بار نہیں 100 بار ثابت کر دیا ہے کہ قرآن کے آگے دنیا کی ساری ٹیکنالوجی فیل، اور دنیا کی ہر ٹیکنالوجی کو سیکھنے والے قرآن کو پڑھتے اور سیکھتے ہیں۔ 500 اخبارات اٹھا کر دیکھ لو، 500 مرتبہ خبریں آ چکی ہے کہ فلاں سائنٹسٹ مسلمان نہیں لیکن قرآن روز پڑھتا ہے،
फला डॉक्टर साहब मुसलमान नहीं लेकिन कुरान रोज पढ़ते हैं, कुरान की तालीम होती है। यहूदियों के यहाँ तो बड़ी बड़ी लैब्स के अंदर कुरान पर रिसर्च की जा रही है कि कुरान की इस आयत से हमने क्या सीखा, कुरान की इस आयत से हमने क्या सीखा, क्योंकि वो आदमी काफिर होकर ये मानता है कि ये किताब सच्ची और ये किताब मुझे इल्म देने वाली। और मुसलमान इल्म रखने के बाद अपने आप को मुसलमान कहने के बाद कुरान की अहमियत को नहीं समझता, उस किताब की अहमियत को नहीं समझता जिसके बारे में उसके रब ने इरशाद फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने कुरान को नाजिल किया है और हम इसकी हिफाजत भी करेंगे। ज़बर ज़ेर के अंदर चेंज नहीं हो सकता। अगर मौलवी साहब नमाज पढ़ाते वक्त बोल दें अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, पीछे से 50 आवाज आ जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। ज़बर पेश ज़ेर अगर इसमें भी चेंज होगा तो नहीं होगा, कोई बर्दाश्त नहीं करेगा तो पूरे कुरान को कौन बदल सकता। करने तो दावे, कहने तो लोगों को कि हम कुरान को बदलेंगे, आयतों को चेंज करेंगे, आयतों को काटा पीटा जाएगा। अरे रब ने इस किताब की गारंटी ली है और इस किताब के सीखने वालों को इज्जत देने वाला भी अल्लाह है। अरे इस कुरान के अंदर अल्लाह ने कौन से इल्म को नहीं बताया, 50 मिसालें आप अपने सामने रखकर देख सकते हो कुरान की अलग अलग में मिसालें। आजकल तो माशाल्लाह किताबें दस्तियाब है, कुरान और साइंस के नाम से 50 किताबें आपके सामने हैं जिसमें उलमा इकराम ने, डॉक्टर्स ने, इंजीनियर्स ने अपने अपने मुशाहिदात को रखा कि देखो कुरान की आयत में ये कहा गया है 1450 साल पहले और आज हमने इसको समझा है। आज कहते हैं ना लोग ऑक्सीजन का वजन इतना होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का वजन इतना होता है, गौर करो जो हवा दिखती नहीं उसका वजन कैसे होगा। सहाबा कराम के ईमान को देखो, सहाबा कराम ने कुरान पर कैसा दिल लगाया था कि सैयदुल मुरसलीन ने कहा कि मेरे सहाबा तैयार रहो, अल्लाह ताला का फरमान है कि मैं कयामत के दिन तराजू का कायम करने वाला हूँ, मीजान का कायम करने वाला हूँ। मीजान के अंदर क्या होगा, तुम्हारी नेकी और बदी होगी, तुम्हारी जुमले तुम्हारी बातों को तोला जाएगा। सहाबा के सोचने में देखो कितनी अजीब बात होगी, 1450 साल पहले कहा जा रहा है जो जुमले बोलते हो अल्लाह उसे तोलेगा। अरे दिख नहीं रहा अल्लाह तोलेगा कैसे, लेकिन उन्होंने क्या कहा आमन्ना व सद्दकना, अगर आप कह रहे हैं तो बात सच्ची, हम ईमान ले आए, हमने सर झुका दिया। लेकिन कुरान वो किताब कि जिसने आज से 1450 साल पहले बता दिया कि इनविजिबल थिंग्स को भी हम तोल सकते हैं। आज साइंसदान कहते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड और इसका वजन होता है, और हम तो ये कहते हैं कि आज भी वो कुरान को पूरी तरह समझ नहीं पाए, जिंदगियां लग जाएगी इनको कुरान को समझने के अंदर। 50 मिसालें हमारे सामने हैं। अगर कुरान को सीखता है तुम्हारा बच्चा तो फख्र करो कि मेरा बच्चा वो किताब सीख रहा है कि दुनिया का हर इल्म उसके आगे छोटा है, हर इल्म उसके आगे छोटा है। इस यकीन के साथ कुरान को सीखो। ऐसा नहीं कि मदरसे तो भेज दिया लेकिन अम्मा का दिल लगा हुआ है कि पता नहीं बच्चे को कहां डाल दिया, पता नहीं बच्चे को क्या सीखने भेज दिया। कुरान सीखेगा मौलवी साहब बन जाएगा, क्या उसकी इज्जत रहेगी, बस नमाजी तो पढ़ाना है। अरे वो नमाज पढ़ाएगा कि जिस नमाज से इंशाल्लाह जन्नत मिलने वाली है, खुद पढ़ेगा और जितनों को पढ़ाएगा इंशाल्लाह सबको जन्नत का जरिया बना देगा। वो कितना बड़ा फजीलत वाला काम है, बड़ा है कि नहीं है काम। अरे आपका बच्चा अगर आलिम बन गया और वो किसी को कुरान पढ़ाएगा तो वो कुरान जिसके बारे में सैयदुल मुरसलीन का फरमान कि इसके एक एक हर्फ पर अल्लाह 10-10 नेकी देता है, आपके बेटे ने अगर किसी को सिखाया अलिफ लाम मीम, जिसको सिखाया वो जब तक पढ़ेगा 30 नेकी उसकी भी और आपके बेटे की, वो खुद कमाएगा। कितनी बड़ी नेकी है, कितना बड़ा अमल है, कितना बड़ा सवाब है। यकीनन करेंगे इंशाल्लाह दीन के लिए मेहनत, इस मदरसे के लिए पूरी ताकत अपनी लगा देंगे, जान माल वक्त सब लगाएंगे इंशाअल्लाह, इसे कामयाब इदारा बनाएंगे। और इसके अंदर फिर मैं कहता हूं देखिए, अपनी जकात के पैसों से दूसरे के बच्चे पढ़ाना बहुत आसान होता है, बड़ी कड़वी बात मैं कह रहा हूं, अपनी जकात से दूसरे के बच्चे को मदरसे भेजना बहुत आसान है, लेकिन अपने लखते जिगर को जब दूर करोगे तब इल्म की अहमियत आएगी, तब कुरान की अहमियत समझ में आएगी। और उसके बाद जब मौलवी साहब कोई गलती करेंगे ना तो एतराज करने के पहले जबान थोड़ा सोचेगी कि नहीं मेरा भी बेटा मौलवी साहब बन रहा है। बहुत मौलवी साहब पर एतराज करना आसान नजर आता है ना, उसके बाद सोचोगे क्योंकि मैंने अभी तक तो दूसरे के पढ़ाए थे, अब मैंने अपने लखते जिगर को अलग किया है। अरे हम लोग अगर हमारे वक्त, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह हर फैसिलिटी आपके सामने, जिस वक्त हम लोग मदरसे के अंदर पढ़ते थे शेख भी जानते हैं, शेख दो शेख बैठे हैं मेरे सामने, शेख शकील साहब भी है, अमानुल्लाह साहब भी है, जिस जमाने के अंदर हम लोगों ने तालीम हासिल की मदरसों के अंदर क्या इंतजाम होते थे, न सोने का इंतजाम, न ठंड से बचने का इंतजाम, चारों तरफ से मच्छर काट रहे हैं, चावल के अंदर कीड़े नजर आ रहे हैं, दाल पे पानी ऊपर है दाल नीचे, अब तो सारी फैसिलिटी है आपके सामने, अच्छा खाना, अच्छा सोना, अच्छा पहनना। लेकिन उसके बाद और इससे पहले हम तो कुछ नहीं है। हमारे उलमाए कराम ने दिल कैसे हासिल किया था कि एक एक हदीस के लिए सालों का सफर कर रहे हैं, यहां से वहां जा रहे हैं, महीने महीने ऊंटों पर चल रहे हैं एक हदीस लेने के लिए, और अभी क्या होता है मौलवी साहब बैठे हैं आकर सुन लो,
مولوی صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ والو آ جاؤ میں تمہیں دو چار حدیثیں سنا دوں، اور پہلے حدیث ڈھونڈنے جانا پڑتا تھا، اب مولوی صاحب بیٹھے ہیں اور عوام کو آنے کی فرصت نہیں ہوتی ہے. اللہ کے لیے، اللہ کے لیے میری باتوں کا مقصد یقین جانیے، میں کوئی تقریر کے مقصد سے نہیں آیا ہوں. بار بار میں یہی بات کہہ رہا ہوں کہ میں اپنے دل کے جو جذبات ہیں ایک عالم ہونے کی حیثیت سے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، میری ماؤں بہنوں کے سامنے، میرے بزرگوں کے سامنے، کہ اللہ کے لیے مدرسوں سے اپنا دل لگانا. اگر آپ مال دے سکتے ہو مال سے مدد کرنا، وقت دے سکتے ہو وقت سے مدد کرنا، اولاد دے سکتے ہو اولاد سے مدد کرنا. اور میں چاہتا ہوں کہ اس مسجد میں وعدہ کرے ہمارے بھائی بھی، ہماری بہنیں بھی، ہماری مائیں بھی، کہ پورے خاندان میں کم سے کم ایک اولاد کو دین کے راستے میں لگائیں گے انشاءاللہ، لگائیں گے انشاءاللہ. ارے میں کھجرانہ کے اپنے کئی بھائیوں کو مبارکباد دیتا ہوں، ہمارے عرفان بھائی وغیرہ کو، یہ گھر کے انہوں نے تو سارے بچوں کو دین کے راستے میں لگا دیا. بچیاں پڑھ رہی ہے، اس بچی کو میں اپنی بیٹی مانتا ہوں. جب میں اسے دیکھتا ہوں تعجب ہوتا ہے کہ ایک ماں باپ کے دل میں اللہ نے کون سا ایمان ڈال دیا کہ بچی جوان ہو رہی ہے اور مدرسے کے اندر پڑھ رہی ہے. سوچو کیا اس کے دل میں جذبات نہیں ہوں گے؟ کیا ان ماں باپ کو کھانا کھاتے وقت لگتا نہیں ہوگا کہ میں گوشت کھا رہا ہوں میرے بچے نے کھایا ہوگا کہ نہیں، میں یہ کھا رہا ہوں میرے بچے نے کیا ہوگا کہ نہیں؟ ان کے دل میں یہ خیال کہ علم والے کو اللہ عزت دیتا ہے، مجھے اپنے بچے بچی کو عالم بنانا، انہوں نے بھیج دیا. ہم بھی بھیجیں گے انشاءاللہ، کریں گے محنت، بڑھیں گے آگے انشاءاللہ، تب یہ مدرسہ کامیاب ہوگا. کیونکہ یہ مدرسہ کسی مولوی صاحب کا یا کسی خاص حلقے کا یا جماعت کا نہیں، یہ مدرسہ ہم سب کا ہے، ہم سب کا ہے، سب کا مدرسہ ہے، پورے اندور کا، پورے ایم پی کا، پورے ہندوستان کا یہ مدرسہ ہے. اسے ہمیں آگے بڑھانا اور ہمیں محنت کرنا ہے انشاءاللہ. جب کہو وعدہ کرو کہ میں اپنی اولاد بھی دوں گا، اپنا وقت بھی دوں گا، مال بھی دوں گا، جب پکارا جائے گا انشاءاللہ اس مدرسے کے لیے میں محنت کروں گا، کریں گے انشاءاللہ. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا، الہی مولا رب العالمین، خالق مالک غفار غفور رحیم، جو باتیں میں نے یہاں پر کہیں ان باتوں پر تو ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہم تو تیرے محتاج ہیں، تیرے فقیر ہیں. اس ادارے کو جس کو آج ابتدا کی جا رہی ہے اللہ اسے خوب ترقی عطا فرما دینا. اللہ حاسدین کی نظر سے بچا لینا. اللہ ہمارے دلوں سے ریاکاری کو نکال کر اخلاص کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دینا. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ. بیٹھے رہے بھائی ابھی.